السلام علیکم جی، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک اور بلاگ میں خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو۔ آج ایک چھوٹا سا مرسیڈیز کی الیکٹرک گاڑی کا ریویو کریں گے۔ کوئی آڈیو پرابلم کی وجہ سے اس میں جو ہے وہ آواز ریکارڈ نہیں ہوئی، اسی لیے وائس اوور ڈال رہا ہوں۔ کرتے ہیں جی، گاڑی کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ گاڑی تقریباً برینڈ نیو ہے، 2024 کا ماڈل ہے۔ یہ اس کا ڈسپلے ہے جو کہ ایل ای ڈی ہے، اور سامنے اس کے اتنی بڑی اسکرین دی گئی ہے۔ اس کے اے سیز وغیرہ اسی کنٹرول ہوتے ہیں۔ اس میں جو ہے وہ گرم سیٹیں اور ہوا والی سیٹیں بھی ہیں، اور سن روف دی گئی ہے بہت بڑی۔ ابھی چلتے ہیں جی، گاڑی کی بیک سیٹس کا ریویو کرتے ہیں۔ اب میں بیٹھا ہوں جی گاڑی کی پچھلی سیٹس پر، اور ہیڈ روم کافی زیادہ ہے۔ میں ہوں تقریباً 6'1" اور لیگ روم بھی ٹھیک ہے، سیٹ میں نے بالکل پیچھے کی ہوئی ہے۔ گاڑی کا انٹیریئر بہت ویلکمنگ ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 360 ڈگریز پہ لائٹنگ لگی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے لائٹنگ آل دا وے بیک سیٹ پہ بھی۔ سن روف کے لیے کوئی بٹن نہیں دیا گیا، یہاں پہ ایک سینسر ہے۔ اس سینسر پہ آپ سلائڈ کریں گے، اس سے ہی آپ کی سن روف کھلے گی، اور اس سے ہی سن روف کا جو کور ہے وہ بند بھی ہو جائے گا۔ یہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں نے صرف پریس کیا ہے فرنٹ کی طرف، اور سن روف کا جو کور ہے وہ بند ہو گیا ہے۔ اس کو آپ ہیڈ لائنر بھی بول سکتے ہیں، لیکن میں اس کو ہیڈ لائنر نہیں بولوں گا کیونکہ یہ صرف ایک کپڑا ہے، تو اسے ایز اے کور ہی کنسیڈر کریں گے۔ اب پھر میں سینسر پہ جو ہے وہ اپنی انگلی سوائپ کروں گا، اور یہ دیکھیں جی سن روف جو ہے اس کی کھل گئی ہے۔ جیسے کہ پہلے میں نے آپ کو بتایا، اس کی اسکرین بہت بڑی ہے، اور گاڑی کے سارے کنٹرول اس سے ہی ہوتے ہیں۔ اس سے ہی آپ جو ہے گاڑی کے ڈفرینٹ فنکشن سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ گاڑی میں جو 360 ڈگریز پہ لائٹنگ ہے وہ بھی آپ اس سے ہی چینج کر سکتے ہیں۔ گاڑی کے اندر ایپل کار پلے ہے، اینڈرائڈ کار پلے ہے۔ یہاں پہ گاڑی کی بیٹری کے فنکشن کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ بیٹری میں ٹوٹل کتنا چارج ہوتا ہے۔ آپ ابھی اس ٹائم 43% ہے، آپ فل چارج کریں گے تو گاڑی کی جو رینج ہے وہ 430 کلومیٹرز ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ گاڑی میں 360 ڈگریز کیمرا بھی ہے۔ الیکٹرک گاڑی ہونے کی وجہ سے اس کی آواز بھی نہیں ہے۔ پہ ویڈیو ختم کرتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔